بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں چہرہ نیوز. خبر شامل کرتے ہیں سیون شریف سے ہمارے نمائندہ اجاز علی بٹی کی رپورٹ. شریف سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما محمد ایوب خان جتوئی, چیئرمین کرم خان جتوئی, چیئرمین سوڈو خان جتوئی نے سیف اللہ ابڑو کی سینٹرشپ کے لیے نامزدگی کے خلاف شدید نعرے بازی کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. تلکے سیون جو صدر آیا محمد ایوب جتوئی, تلکے سیون جو صدر او اساں لیاقت علی صاحب اساں واگیل انہی سے گڈ آیا ہوں. جڑو جو لیاقت صاحب فیصلہ کندو اساں کے او قبول ہوندو. لیاقت علی جتوئی صاحب اڑے لیڈر جو قدر تھے جے کو سندھ میں جدو جہد کرنے والوں جوان عمران خان سا ان جو یقی ساتھ شروع کا وی ساتھ میں رہو اڑے مانوں جو قدر تھے انصاف تھے انہی سیٹ جا وکامی ہوئی انہی جو انہی جی ویریفائی تھے انہی جانچ تھے تو یا چھو اڑے ہوئی. میرے دوستن مہربانی, مجھے چڑھنے جو مقصد یہ ہے تو سندھ سے ناانصافی بھی تھے. تقریباً اصا سروے کرائی ہے تو 15 لاکھ وونٹ جو آ سندھ میں کاسٹ تھو ہے جو پی ٹی آئی کے ویو ہے. ہاں وہ وونٹرن جو تو ڈوہ ان میں کونے کو اصل وونٹرن کے خام خاص سزا ڈنی تھی وجے. میں اتنا اواں کے پلیٹ فارم تا عمران خان کے پرزور اپیل تو کیا تو اصل انصاف کیا بھی مستحق مہو ہیں تا سلیکٹ کرے ان کے نتھا چوں تا اصل قائد لیاقت علی خان جتوئی کے تھی سیٹ دیا. کھوڑا سارا دوست بیا سینئر اگواڑا پی ٹی آئی جا بھلی ان پرامن ریلی نکتی ہے اصل پہنے قائد محبوب لیاقت علی خان جتوئی صاحب جن حکم کیا بابا یہ جو نااہل امیدوار پی ٹی آئی آندو ہے ان کے خلاف مظاہرہ کیا یہ اصا کے نہ کھپے. اصان مطالبہ ہے تو یہ جا ہتھرادو مہنگے تھی ہے انہیں بھی نوٹس وٹھو. جکا پاکستان تحریک انصاف میں دھڑا بندی پی تھن, پاکستان تحریک انصاف سندھ میں ختم پی تھے انہیں تے مہربانی کرے عمران خان صاحب فورن نوٹس وٹھو تو جی پہنی پاکستان تحریک انصاف بچی وجے. 21 سالن جی تواں جی محنت ہے, اساں جی محنت ہے, اساں دوستن جو اساں کارکنن جو پوریو تھلا ہے ان پارٹی میں اساں جو رت ڈن لائے کارکنن جو. مہربانی کرے عمران خان صاحب اندرونی سندھ ماں کے سٹھے مانو کے کے نامور مانو کے سینٹ جی ٹکٹ ڈنی وجے سیف الابڑو کے رد کیا. لیاقت علی خان جتوئی صاحب جو چوڑ ہو تو اپلائی کئی نہ میں اپلائی کئی ہے نکو مجھے کو شوق ہے سینٹ جو چو تو سینٹ کے لیے اپلائی کبو ہے پر اصل سے صلاح مشورہ کیا وجے لیاقت صاحب جو پہ زبانی ہو ان کے علاوہ ٹکٹ ڈیڑھو ہو ارباب رحیم ہو لیاقت صاحب ہو ممتاز بھٹ ہو کہ سٹھے مانو کے ڈنو ٹھیکیدار مانو کے ٹکٹ ڈنو پیسے سے جو ٹکٹ وٹھ وہ پیسہ ہی کٹ.